اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بچوں، آج کا ڈیٹ ہے 11 جون 2021۔ میرا کلاس ہے آج 8th اردو۔ ٹاپک ہے میرا سوالات کے جوابات، لیسن نمبر 11 ہے استاد کا احترام۔ یہ ہم نے پڑھ لیا، آج ہم اس کے سوالات کے جوابات کرنے جا رہے ہیں۔ بچوں، اپنی کتاب کھولو، پیج نمبر ہے 28۔ سوال، گۄڈنیُک سوال، کس پیشے کو عظیم اور مقدس کہا گیا ہے؟ کت پیشس عظیم تو مقدس ونان؟ یہ اہم گۄڈنیُک سوال، اتھ گوبرو جواب لیکھن۔ جواب ات، استاد کا پیشہ سب سے عظیم اور مقدس پیشہ ہے، یعنی استاد سند پیش ساروی کھو عظیم تو بی مقدس پیش، کیونکہ استاد ہی انسان کو جہالت کے عالم سے نکال کر حقیقی زندگی سے واقف کراتا ہے۔ کیازی یہ انسانی، یہ استاد امس انسانس جہالت کس عالمس من آسان یہ پیمت، یہ امس حقیقی زندگی ہن کن آنا، یعنی امس حقیقی زندگی، اس امس اصلی زندگی بناو یم خطر یہ دنیا مز آ، تو یہ امس کران یہ واقفیت۔ یہ گو گوبرو گوڈنکس سوالس جواب۔ وچ دویمس سوالس، دویم سوال کیا، استاد کی رہنمائی کیوں ضروری ہے؟ استاد سن رہنمائی کیا ضروری؟ گوبرو یہ اس سبقس مز پورمت کہ استاد اس بغیر چاہے یس تم کر، استاد چاہے یس تم آس کر، استاد اس بغیر ہکان سہ مزلس وات تو۔ وچ ات سوالس جواب، استاد انسان کو اندھیری سے نکال کر اجالے کی طرف لاتا ہے۔ اس استاد یہ امس انسانس اینگٹ مز کڑا گاشس کن چس آنا، اینگٹ مس کڑا گاشس کن چس آنا، غلط وت آسس غلط راستے سے نکال کر صحیح راستے پر لاتا ہے، غلط وت پہ آس صحیح وت پہ چس آنا، تعلیم تربیت دھ چس مکمل انسان بناو، تعلیم اور تربیت دے کر مکمل انسان بناتا ہے، یعنی تعلیم چس دیوان، تربیت تس دیوان، تعلیم تس دیوان، یہ دھ چمس مکمل انسان بناوان، اس لیے استاد کی رہنمائی ضروری ہے، توے امس اکس انسانس استاد سن رہنمائی ضروری۔ یہ گوس گوبرو دویم سوال۔ وہ گو تریم سوال، استاد کو سمجھنے کے لیے شاگرد کو کیا کرنا چاہیے؟ امس بچس کیا پز استاد سمجھنے خاطر کیا پز امس بچس کرن؟ شاگرد گو چاہیے، شاگرد پز کرن کہ استاد کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرے، کہ امس شاگرد پز کرن یہ کسا استاد امس ونان آس تم سز کت گھس سمجھنے کوشش کرن، اور اس کے تجربات اور صلاحیتوں کو سمجھ کر ان سے استفادہ کرے، بیس سو یہ تمس استادس تجربات آسن صلاحیت آسن سم سمجھ سمجھت چھ امس تمس نشن یہ استفادہ حاصل کرن، تو پتہ چھ بیس تھاون تمس استاد سن دلس مز محبت عزت، محبت کرن امس استادس، احترام تھاون امس پنس استاد سن، کیازی چھس تھاون یہ اتی وات یہ پتہ یہ شاگرد تہ مزل مقصودس پہ، یعنی تہ اس پور تہ یہ سبق کہ یہ استاد امس آنا، یعنی تعلیم تربیت دھ چس آنا پتہ غلط وت پہ آس صحیح وت کن چس آنا، تعلیم تربیت چس دیوان مکمل انسان چس بناوان، یعنی یہ واتان پتہ بڑین بڑین عہدن پہ واتان، یہ تیلہ یہ شاگرد امس پنس استاد سن محبت تھائے دلس مز۔ گوبرو یہ گو آز یم سوال ترے، باقی سوال کرو انشاء اللہ زندگی صبحس، آز گو یوتھ باقی وسلام۔